وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال الله تعالى: ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. وقال سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. وقال عليه الصلاة والسلام: أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوستو، بزرگو، بھائیو، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے ہمیں ایمان اور اسلام کی طرف ہدایت دی ہے. اگر اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان اور اسلام کی ہدایت نہ دیتے تو ہم ایمان اور اسلام سے محروم رہ جاتے. صحابہ کرام اس بات پر اللہ کی تعریف کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی ہدایت دی، اسلام کی ہدایت دی. اگر اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت نہ دیتا تو ہم کبھی ایمان اسلام کی ہدایت نہ پاتے. اس لیے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے تھے صحابہ کرام. ایک مجمع میں بیٹھے ہوئے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا: تم کیا کر رہے ہو؟ تو صحابہ نے فرمایا: رسول اللہ، ہم اللہ کی حمد و ثنا کر رہے ہیں اس بات پر کہ اس نے ہمیں ایمان اور اسلام کی ہدایت دی ہے. اگر اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت نہ دیتے تو ہم کہیں پڑے رہتے ہیں. اس لیے دوستو، ہمیں اس کی شکر ادا کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام سے نوازا ہے اور ایمان سے نوازا ہے. ہم مسلمان ہیں، ہم ایمان والے ہیں، مومن ہیں. صرف مسلمان ہونا، اگر کسی انسان کے پاس ایسا ہو کوئی انسان صرف مسلمان ہی ہے، کوئی عمل ان کے پاس نہیں ہے، تو وہ بھی ایسے اسلام سے بھی فائدہ اٹھائے گا. وہ کیسا فائدہ اٹھائے گا؟ کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم سے انہیں نجات مل جائے گی. گناہوں کے سزا بھگتنے کے بعد ایک دن نہ ایک دن صرف ایمان کی وجہ سے اور اسلام کی وجہ سے انہیں جہنم سے نجات مل جائے گا. ہمیشہ کے لیے جہنم میں نہیں رہے گا. وہ سب مسلمان جو گناہ گار مسلمان ہیں، جنہوں نے اسلام کے ساتھ اللہ کے نافرمانی بھی کی ہے اور گناہوں میں بھی مبتلا ہوئے ہیں اور اللہ کے احکامات کو توڑے ہیں اور نبی کے طریقے کے خلاف زندگی گزرے ہیں، تو ان کو ان کے بدعملیوں کے سزا بھگتنے کے بعد صرف اسلام کی نسبت پر، ایمان کی نسبت پر ایک دن نہ ایک دن جہنم سے نکالا جائے گا. جو وہ لوگ، ان لوگوں کو جہنم سے نکالا جائے گا، یہ کافر لوگ جو کفر کی وجہ سے، شرک کی وجہ سے، ایمان اور اسلام سے محروم ہونے کی وجہ سے، ایمان اور اسلام کی نسبت سے محروم ہونے کی وجہ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہے گا، تو وہ اس کا آرزو کرے گا کہ امید کرے گا کہ افسوس، حسرت کرے گا اس بات پر کہ افسوس، اگر ہم
نام کے مسلمان بھی ہوتے تو آج ہمیں بھی نجات مل جاتا، لیکن ہماری چونکہ اسلام کی نسبت ہی نہیں ہے، ایمان کی نسبت ہی ہمیں حاصل نہیں ہے، تو ہمیں ہمیشہ جہنم میں پڑا رہنا ہوگا. یہ لوگ جہنم سے نکالے گئے ہیں صرف ایمان کی نسبت پر اور اسلام کی نسبت پر، اور ایمان اسلام کی نسبت بھی بہت بڑی نعمت ہے. یہ صرف اسلام کی نسبت ایک آدمی اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، اپنے آپ کو مومن کہتا ہے، اگرچہ اس کا زندگی اسلامی زندگی نہیں ہے، لیکن وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، مومن کہتا ہے. اس کی اس نسبت کی قدر کرو اس سے پہلے کہ وہ اس حد سے بھی گزر جائے. اگر اس حد سے گزر جائے گا تو پھر کفر میں وہ گر جائے گا. اس سے پہلے پہلے اس پر محنت کرو کہ اس کی یہ نسبت اور طاقتور بنے اور قوی بنے. فرماتے تھے کہ اب تو رواج پڑا ہے تین چلے چلے کی، چار ماہ کی، سات ماہ کی، ملکوں کی، بیرون کی، سفر کی، لیکن موت کے شوق میں اللہ کے راستے میں نکلنا، وقت کی کوئی پابندی نہ ہو کہ چار ماہ آٹھ ماہ، بس اللہ کے راستے میں نکلنا ہے. اللہ کے دین جب تک زندہ نہ ہو جاوے، پوری دنیا میں اللہ کا کلمہ بلند نہ ہو جاوے، چلتے رہنا. یہ ساری جد جہد، ساری محنت کا مقصد یہی ہے کہ امت کو اس مقام تک پہنچانا ہے. جب ایسا مجموعہ امت کا تیار ہو جائے گا جو اپنی جان، اپنی مال اور اپنی سب کچھ کو لٹا کر، یہی ان کا جذبہ ہوگا کہ اللہ کا دین دنیا میں زندہ ہو جائے اور اللہ کے راستے میں پھرتا رہے گا اور اللہ کے دین کے تقاضے کو پورا کرنے میں آگے بڑھتا رہے گا. یہ نہیں دیکھے گا کہ بھائی کتنا وقت ہوا ہے، یہ دیکھے گا کہ تقاضا پورا ہوا ہے کہ نہیں. حضرت مولا سید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے، یہ پرانے تھے صحابہ کرام، سارے کے سارے پرانے تھے، دعوت کے میدان میں یہ سارے پرانے ہیں. تو پرانا کون ہے؟ جو تقاضے کو پورا کرے، اپنے دنیاوی تقاضوں کو دبا کر دین کی تقاضوں کو آگے رکھے. تو اس سے کیا ہوگا؟ پر دین زندہ ہوگا، محنت کرنے والے کی زندگی میں بھی اور جن پر محنت کرے گا ان میں بھی. صحابہ اکرام خود بھی دیندار تھے اور ان کی محنت سے لوگوں میں دین آیا. تو ہماری اس محنت کا مقصد جو ہے اپنی ذات سے لے کر پوری دنیا میں جتنے لوگ ہیں، انسان ہیں، سب کے سب جو ہے ایمان والے، اسلام والے بن جائیں، سب کے زندگی میں ایمان آوے، اسلام آوے. اپنی ذات سے لے کر اپنی ذات کو بھول کر لیں. حضرت جی رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے، ایک محنت ہے کہ انسان دوسروں کو نشانہ بنا کر محنت کرے اپنی ذات کو بھول کر، یہ بھی ادھورا محنت ہے، اور ایک محنت ہے کہ صرف اپنی ذات پر محنت کرے دوسروں کو بھول کر، یہ بھی ادھورا محنت ہے. بلکہ محنت میں اپنا ذات بھی ہو، یہ دین میری زندگی میں بھی آوے، میرے گھر والوں میں آوے، میرے پڑوسیوں میں آوے، یہاں تک کہ ساری دنیا میں بسنے والے تمام انسانوں میں دین آوے، میری ذات سے لے کر شروع ہوئے. اپنی ذات کو بھول کر نہیں،
محنت بلکہ اپنی ذات کو لے کر محنت کرے. تو میرے محترم دوستو بزرگو, ہماری یہ محنت جو ہے دین کو زندہ کرنے کے لیے, دین کو وجود میں لانے کے لیے ہے, اور یہ محنت برائے محنت نہیں ہے کہ محنت کے لیے محنت. اس لیے قوائد کارگزاری میں کیفیت کی بھی کارگزاری سنی جاتی ہے, جس طرح کمیت کی کارگزاری سنی جاتی ہے اس طرح کیفیت کی بھی کارگزاری سنی جاتی ہے کہ بھائی محنت سے آپ کے محلے میں لوگوں میں دینداری کتنی آ رہی ہے. وہ آپ نے سارے دنیا کے کاموں کو شریعت و سنت کے مطابق کر رہی ہے کہ نہیں, علماء سے پوچھ پوچھ کر اپنے سارے کاموں کو انجام دے رہا ہے کہ نہیں, یہ آ رہا ہے کہ نہیں, سب کام کی کارگزاری, کمیت کی کارگزاری, کتنا کام ہو رہا ہے, کتنا کام ہو رہا ہے, کتنے مسجد آباد ہوئے ہیں, کتنے مسجدوں میں آبادی کی محنت ہو رہی ہے, کتنے مسجدوں میں تعلیم اور گاشتہ ڈھائی گھنٹے یا آٹھ گھنٹے اور تین دن کی جماعتیں کتنے لگی, یہ سب یہ تو سارے کمیت ہیں. اس محنت کے ذریعے جو ہم چاہتے ہیں وہ کیا ہے, وہ دین ہے کہ بھائی دین کتنا آ رہا ہے زندگیوں میں, گھروں میں. اگر ہم محنت کرتے ہیں اور ہماری زندگیوں میں دین نہیں آتا ہے تو ہماری محنت پر لوگوں کا اعتماد نہیں رہے گا. دعوت میں دائی پر اعتماد ضروری ہے. اگر دائی پر اعتماد نہیں ہوتا ہے تو پھر اس دائی کی دعوت سے لوگ متاثر نہیں ہوتے ہیں. انبیاء علیہ السلامات کی ذات معتمد ذات ہے کہ لوگ ان کی ذات پر اعتماد کرتے تھے, وہ سچے ہوتے تھے. اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں, کامیابی دین میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. دین کے بغیر کامیابی کا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. پوری دنیا کے انسانوں کی کامیابی دین میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. اس لیے یہ محنت ہے دین کو زندہ کرنے کے لیے کہ اللہ کا اوامر دین کیا ہے. اللہ کا اوامر کا مجموعہ ہے. اللہ تعالیٰ کا اوامر میں معروفات ہیں, منکرات ہیں, ممنوعات ہیں, موزونات ہیں. ان سب کی رعایت کے ساتھ زندگی گزارنا, سارے محنت سنت و شریعت کی روشنی میں ہو رہا. جب ایک مجموعہ میرے ماہی بزرگ ایمان والوں کا اس صفتوں کے ساتھ تیار ہو جائے گا تو پھر اللہ تعالیٰ اس مجموعہ پر رکھ کر عمومی ہدایت کا فیصلہ فرمائیں گے. جب صحابہ کا ایک مجموعہ ایسا تیار ہو گیا ہے, ان کی دعوت اور ان کی زندگی برابر تھی. جس چیز کی دعوت دوسروں کو دیتے تھے وہ اپنی زندگیوں میں لیے ہوئے تھے. ہر جہاد میں میں نے یہ کوشش کیا ہے کہ ایک تیر ایک تلوار لگ جاوے اور مجھے اللہ کے راستے کی شہادت کا موقع مل جاوے. میں نے کسی بھی لڑائی میں یہ موقع نہیں چھوڑا. گمسان لڑائی میں میں اپنے آپ کو گھسا دیا تاکہ کوئی تلوار کا وار ہو جاوے اور کوئی تیر لگ جاوے اور مجھے اللہ کے راستے کی شہادت کا موت حاصل ہو جاوے. لیکن مقدر میں نہیں ہے, میں ابھی بستر پر مر رہا ہوں. وہ تو سیف اللہ تھا, اللہ کا تلوار تھا, وہ کیسے مغلوب ہوگا, اس پر دوسرا تلوار کیسے غالب ہوگا. لیکن شوق یہ تھا مجھے اللہ کے راستے کی موت ملے. تو محنت کرتے کرتے ہمارا دین دنیا سے آخرت کی طرف مڑ رہا ہو,
ہمارے دل میں آخرت کا شوق جو بڑھ رہا ہو اور دنیا کی بے ثباتی اور دنیا کی بے قیمت ہونا ہمارے دلوں میں بیٹھ جائے. صحابہ جو کہتے تھے وہ حقیقت تھی کہ ان کے دل دنیا کی محبت سے پاک تھا. اور اعمال کی قیمت ان کے دلوں میں بھرا ہوا تھا. تو اس طرح میرے بھائی اور بزرگوں, ہم محنت میں اپنے آپ کو آگے بڑھائیں اور نمونہ بنائیں. جب ہم نمونہ بنیں گے اس محنت میں تو انشاءاللہ دنیا ہماری محنت سے متاثر ہوگی اور ہم صرف اپنی بیانات سے تقریر سے اگر یہ چاہتے ہیں کہ ہم سارے دنیا کے لوگوں کی اعتماد حاصل کریں گے اور لوگ ہماری بیان و تقریر پر ہماری باتوں پر مطمئن ہو کر اس کام میں لگ جائیں گے, یہ بات ٹھیک نہیں ہے. لوگ ہماری زندگیوں کو بھی دیکھے گا. حضرت یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ لوگ تمہاری زندگیوں کو دیکھے گا. جب تم میں سے کوئی بات کرنے کو کھڑا ہوئے گا تو لوگ دیکھے گا کہ یہ کون ہے, اس کا زندگی کیسا ہے, اس کا معاملات کیسا ہے, اس کا معاشرتی زندگی کیسی ہے, اس کے اخلاق کیسا ہے, یہ لوگ دیکھے گا. انبیاء جو تسلیمات ہمارے لیے نمونہ ہے, صحابہ کرام ہمارے لیے نمونہ ہے, امت میں یہ صفات پیدا ہوگا. قال اللہ تعالیٰ امت کو خیر کا ذریعہ بنا دے گا اور سب کے مٹنے کا ذریعہ بنا دے گا. اللہ ہم سب کو قبول فرمائے. اس کے لیے دوستو اور بزرگوں جو ہے ہمت کر کے اس محنت کے تقاضوں کو سارے تقاضوں پر غالب رکھنا. روزی تو مقدر کی چیز ہے, اللہ تعالیٰ نے جس کی تقدیر میں جو لکھ دیا ہے وہ ہو کر رہے گا. آدمی جتنا بھی محنت کرے اپنی روزی کو بڑھانے کی, وہ اس کی محنت پر نہیں ہوگا, یہ وہ تو اللہ تعالیٰ کا فیصلہ کیا ہوا چیز ہے. جتنا اس کے لیے اللہ نے مقدر فرمایا وہی ان کے پاس پہنچ کر رہے گا. وہ جتنا بھی محنت کو بڑھائے اس میں وہ روزی بڑھے گا نہیں. اور کوئی بھی کسی کی روزی کو گھٹانا چاہے تو گھٹا نہیں سکتا, وہ تو روزی کا موقع بانٹنے والا اللہ تعالیٰ ہے, تقسیم کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے, اور وہ اللہ تعالیٰ تقسیم سے بالغ ہو گیا ہے. تو ہم محنت کو بڑھائیں گے, قربانی کو بڑھائیں گے اور تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے اپنا آپ کو پیش کریں گے. اس کی خوف نہ کریں تو پھر دنیا کی ضرورتوں کو کیا ہوگا, وہ تو فیصلہ ہو چکا ہے. ہمیں دنیا میں آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھیجنے سے پہلے ہماری ساری روزی کا جو ہے فیصلہ کر دیا ہے. مقدر میں تقدیر میں لکھ چکا جو رکاوٹیں ہوتی ہیں وہ گھر بیوی بچے اور دنیا کی ضرورتیں تقاضے, یہ ساری چیزیں جو ہیں رکاوٹ بنتی ہیں. تو جب کہ یہ ساری چیزیں تقدیر کے ساتھ جڑا ہوا ہے تو پھر ہمیں کیا پرواہ ہے, ہمیں کس کی خوف ہے. وہی ہوگا جو اللہ نے ہمارے تقدیر میں لکھ دیا ہے. اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا.
راستے میں دوسرا بزرگ وہ اللہ تعالیٰ سے ہونے کی یقین، اللہ تعالیٰ کی ذات سے سب کچھ ہونے کا یقین ہے اصل پونجی، جو ہمیں ہر تقاضے پر چلائے گا۔ اگر ہمارا یہ یقین اندر بن گیا ہے کہ تمام کائنات اللہ کے سوا کچھ نہیں کر سکتے، اور اللہ کائنات کی کسی چیز کے بغیر سب کچھ کر سکتا ہے، اور نفع نقصان کا مالک صرف اللہ ہی ہے، کسی بھی چیز میں کسی بھی مخلوق میں نفع نقصان کی ملکیت نہیں ہے، وہ اس میں یہ طاقت نہیں ہے کہ کسی، بلکہ اس محنت سے مقصد صرف کیا ہو، اللہ کی رضا ہو، اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی رضا جوئی ہو اور کوئی چیز نہ ہو، تو پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس محنت سے 1400 سال کی پہلے کی باطلوں کو اور اس سے پہلے ہزاروں سال پہلے کی باطلوں کو اللہ تعالیٰ نے ہر زمانہ میں جس طرح اللہ تعالیٰ نے ٹکڑا ٹکڑا کیا ہے اور دبا دیا ہے، اس زمانے بھی اللہ تعالیٰ اس محنت کے ذریعے سے اس زمانے کی باطلوں کو اللہ تعالیٰ ٹکڑا ٹکڑا کر دے گا اور دبا دے گا، اور حق کو اللہ تعالیٰ زندہ فرما دے گا۔ اس کے لیے جو ہے ہم ارادے کریں، ہمتیں کریں اور تقاضوں کو پورے کرنے کی نیت کریں، کہ جو بھی تقاضے ہمارے بڑوں کی طرف سام پر آوے ہم ان تقاضوں کو انشاءاللہ پورا کریں گے۔ تیاری اس کے لیے بھائی، ہم سارے تقاضوں کو پورا کریں گے۔ اس کی خیال، اس کے لیے پریشان نہ ہو کہ بھائی بھی ول بچوں کا کیا ہوگا، دنیا کا کیا ہوگا، ارے بھائی وہ تو سارے بہت پہلے فیصلہ ہو چکا ہے، وہی ہوگا، باقی ہمیں شریعت کی مد نظر، شریعت کی روشنی میں چلنا ہوگا۔ کوئی حقوق ہمارے ذمہ ہو جس کا ادا کرنا واجب ہے، واجبی حقوق ہو، تو ضرور اس کی بھی فکر کیا جائے، کیونکہ ہمارے یہ محنت کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ محنت دین کو زندہ کرنے کے لیے ہے۔ تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے اس کی بھی رعایت کی جائے، کچھ حقوق واجبہ ہمارے اوپر باقی نہ رہے، کسی کا واجب حقوق، کسی کے ساتھ لین دین اور کسی کا قرضہ ہمارے ذمہ ہے، تو ضرور اس کو ادا کرنی چاہیے، اس کا بھی فکر کرنی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ اس کا حق ہم پر رہ گیا، ہم مارے مارے پھر رہے ہیں اور دنیا میں گھوم رہے ہیں، یہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ہم شریعت و سنت کو زندہ کرنے کی غرض سے اس محنت کو کر رہے ہیں، تو ہماری زندگیوں میں بھی شریعت و سنت زندہ ہو، ایسا نہ ہو کہ لوگ یہ کہے کہ بھائی دیکھو یہ آدمی یہ سارے دنیا میں پھرتے رہتے ہیں اور ان پر سارے حقوق ہیں لوگوں کا، یہ ہے وہ ہے، وعدہ نہیں کرتے ہیں معاملات میں، معاشرت میں اس کا حال اچھا نہیں ہے، ایسا نہ کہیں، یہ کام کے لیے بہت مضر ہے، بہت مضر ہوتا ہے، بہت علاقوں میں کام اس لیے نہیں بڑھ رہا ہے کہ کام کرنے والوں کی وجہ سے، علاقے والے جانتے ہیں یہ آدمی کون ہے، تو یہ جو آدمی جب گشت کے دن گشت کے آداب کہنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں یا تو مغرب کے بعد بیان کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، تو مجمع ان کو دیکھتا ہے کہ یہ تو ہم اس کو تو ہم پہنچانتے ہیں، اس کے معاملات کو ہم جانتے ہیں، اس کی معاشرتی زندگی کو ہم جانتے ہیں، یہ کیا چاہتا ہے، یہی وجہ ہے کہ علاقوں میں کام نہیں بڑھتا ہے۔ تعلیم میں وہ جو 10 آدمی 5 آدمی 6 آدمی بیٹھتے تھے 10 سال سے وہی ہیں، گشت میں وہی لوگ ہیں، بن نہیں جا رہا ہے، حالانکہ محلے میں 200-250 بالغ مرد ہیں، بیس سال سے 5 آدمی 6 آدمی تعلیم میں بیٹھ رہے ہیں اور گشت میں جا رہے ہیں، 3 دن لگا رہے ہیں تو وہی لوگ، نیا کوئی نہیں آ رہا ہے، حالانکہ ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ 2 آدمی پرانے، 8 آدمی نئے ساتھ لوگ 3 دن کے لیے، تاکہ پرانے 2 8 9 نئے پر محنت کریں،
محنت کر کے ان کو کام سمجھا دیں، ان کو چیلے تین چیلے کے لیے تیار کریں، زندگی کی وجہ سے، ہمارے اخلاق کی وجہ سے، ہماری زندگی میں دین کے نہ ہونے کی وجہ سے ہم نمونہ نہیں بنے ہیں، اس لیے یہ ہو رہا ہے. اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں، اپنے آپ کو جو ہے اس کام میں نمونہ بنانا ہے. اللہ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے اور آپ حضرات کو بھی توفیق عطا فرمائے. اور اس کے لیے دوستو نیتیں کریں، ارادے کریں، انشاءاللہ اس کام کے ہر تقاضے کو ہم جو ہے ہر حال میں پورا کریں گے. اور اللہ تعالیٰ پر جتنا ہمارا اعتماد بڑھتا جائے گا اور آخرت کا فکر جتنا ہمارا بڑھتا جائے گا اور اعمال سے ہونے کا یقین ہمارا بڑھتا جائے گا، تو انشاءاللہ تقاضوں کا پورا کرنا آسان ہو جائے گا. کہ بھائی تم جی فرمائیں، ان شاء اللہ فرمائیں. ماشاء اللہ جی، ہاں میرے دلوں کے لیے ماشاء اللہ آپ نے باتیں بنا بنا کے لے کے آئے ہیں،